एक दिन मस्जिद नबी च आके बैठे तो रोन लग पे, वडेरे हो गए सन, रोन लग पे। नबी पाक ने पूछा सलमान क्यों रोना है? हजूर मेरा जिहड़ा मालक है ना वो बड़ा जालम है, मारदा भी बड़ा है ते गल्लां भी बड़ियां करदा ते तुहाडे खिलाफ भी बड़ियां गल्लां करदा, यहूदी है। ते हजूर मेरा दिल है कि मैं आज़ाद हो जा, आज़ाद ऐ सोहनी हुण चा सौन लगी आज़ाद हो जा। नबी पाक ने फरमाया कोई गल नहीं, अपने मालक नाल गल कर की लैना सू। आय हाय बोलो एक बारी, आई नहीं सर्दी कोई नहीं, मोहब्बत ना बोलो एक बारी। सरवरे कायनात बागड़ी साहब कायनात दे वाली ने फरमाया पुछ मालक नू की आंदा जी किन्ने पैसे लैने ने? उन्हें कहा हजूर ठीक है, जनाबे सलमान फारसी गए यहूदी कोल, इधर वेख्यो यहूदी नू जाके कहन लगे किन्ने पैसे लैने ने मेरे? आखन लगा तेरे वडेरे ते किन्ने पैसे भरने ने, ऐनी उम्र हो गई है तेरी, तेनू किन्ने खरीदना है? सलमान रो के कहन लगे साडा जिहड़ा मालक है ना वो बड़ा गमखार है, वो बड़ा मुहब्बत करने वाला है, तू मुल ते ला। इधर वेख्यो उन्हें आख्या मैं इनू मुल ही वो दसना जिहड़ा तो कोई पूरा ही ना होवे, वो जिहड़ी चीज़ ना वेचनी होवे, जिहड़ी मझ ना बंदे ने वेचनी होवे, ओहदा पैसे बंदा 15 लाख दा छड्डदा वे, अगले नूं ओहदी जरूरत ही ना पवे पैसे भरन दी, देनी जो नहीं चीज़ एक ओहदी कीमत ही नहीं दस छड़ो। ये बंदे शहारी करते हैं। उन्हें यहूदी ने शहारी की, उन्हें कहा मैं इनू पैसे ही इन्ने दसना, ये को ना पूरे होने ने तो ना इसकी जान छुटनी है। उन्हें कहा सलमान तेरा नबी पैसे भरेगा? आपने फरमाया भरनगे। बोल कहन लगा चल फिर अपने जाके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू कह 300 खजूरां दा पौधा होवे। आए हाय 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 ऐ हुण वेखी आउण लगा लुत्फ। ए 4 कैमरे लगे ने, एक कैमरा नहीं मान, ते 4 कैमरे लगे ने। पिछलियां भी थोड़ी वीडियो लखां दुनिया यूट्यूब ते वेखी है। ते आल ऐलान पे गल करना, कोई छुपी गल नहीं भी इस महल्ले नहीं रहनी। महल्ले का की नाम है? बौंकन शरीफ वाले हो, ये सिर्फ बौंकन नहीं रहनी, ये पूरी दुनिया ते जानी है। ते आल ऐलान आना 300 पौधा होवे खजूर दा, जवान होवे, खजूरां लगन ते खजूरां पक्कण। सुननी गल सो की मौलवी गल कर छड़ी असां सुन गए तो शैपर चोलों का लिया तो टुर गए ना, गहराई तक जा। 300 खजूरां दा दरखत ला, उन्होंने जवान कर। सब नालों लेट जिहड़ा दरखत जवान होंदा खजूर दा, तुसीं तजर्बा कर लियो, पुछ लो किसी ने। सब नालों लेट जिहड़ा दरखत जवान होंदा ना, जिन्होंने फल लगदे ने, वो किहड़ा दरखत है? खजूर दा। हुण ते मसनू ही आ गए ना, हुण अगू तजर्बे करके वो छोटियां छोटियां खजूरां भी उन्हें ला छड़े ने फल। उन्हें तो तवज्जो करो, उस वेले ए जुमले सुनिया जी। उन्हें कहा 300 दरखत कदों जवान होना है, कदों फल लगना है? ना फल लगना तो ना इन्हें आज़ाद होना है। जदों टुरन लगे ना तो जनाबे सलमान कहन लगे और भी कोई दस। आए हाय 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 क्या बात है तुहाडी यार, मुसलमान हो, हजूर दे उम्मती हो, मुसलमान मां दे घर पैदा होए हो, मुसलमान बाप दी गुड़ती जे। सुनियो और भी दस। उन्हें कहा तो पूरी कर ले, उन्हें कहा पूरी कर लेंगे साईं। ओ पिछे साईं तगड़े होण ते पैसे भर छड़दे ने कि नहीं भरदे? बंदा कोई थाने फसिया होवे तो पिछे साईं तगड़े होण, अगले SHO नूं आंदे ने पैसे 10 किन्ने लैणे ने। वो इन्ने पैसे दसदा ते अगले मेज़ ते सुट्टण ते ओहदियां भी अखां खुल जांदियां ने भी ये किवें? पता लग गया भी अज भी साईं तगड़े होण ते पैसे, ओ बोलो तो सही, पैसे चाचा जी भर लैंदे ने। ते जिन्हां दे वाली दा नाम ही मुस्तफा होवे, जिन्हां दे आका दा नाम ही मुहम्मद अरबी होवे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इधर वेख, उन्हें कहा 300 खजूरां दा बाग पक्या जदों दवेंगा ते नाल इधर वेख्यो 40 ओकियां सोना, 40 ओकियां सोना भी देना ही, ते मेरी तरफों तू आज़ाद है। नाल यहूदी कहन लगा जिन्ना तू दा छड़िया है तो कभी पूरा ही नहीं जिंदगी च कर सकदा। जनाबे सलमान परेशानी होए, पता सी वाली है ने। आए हाय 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 पता सी वाली, पता ने वाली जिन्हां दी महफिल हर साल सजांदे, उन्हां नहीं पता भी तुसी की पे करदे? जरा सोच ना, उन्हां नहीं पता पूरी बरादरी मिल के ये अपने वास्ते करदे पे नहीं या मदीने वाले वास्ते पे करदे ने? चाचा ये आम गल्लां नहीं, ये आम नहीं भी महफिल हो गई तो ठीक है। जिन्हां दी महफिल है वो जानते ने, बोलो जानते ने कि नहीं जानते? इधर सुनियो, मस्जिद नबी जनाब सलमान आ गए। हजूर ने फरमाया सलमान क्यों? हजूर वो यहूदी बड़ा बगैर दे, वो आंदा 300 दरखत दो बाग खजूरां दा,
تے کھجوراں بھی لگیاں ہون تے پھل بھی پیا ہوئے تے پھل بھی پکا ہوئے تے نالے 40 اوکیاں سونا دیو. نبی پاک نے نہیں فرمایا بھی اے کتھوں ہونا ہے؟ آئے ہائے ہائے باگڑی صاحب گل دی گہرائی تک جائے. حضور نے یہ نہیں فرمایا بھی کتھوں ہونا ہے وہ اینا کو. حضور مسکرا کے آندے نے سلمان چہرے تے مسکراہٹ لے کے انہوں آخ بڑا تھوڑا منگے آئی. آئے ہائے ہائے ادھر ویکھی ہوں سٹ پینی ہے تیرے سینے تے او بڑا تھوڑا منگے آئی بڑا تھوڑا منگے آئی. جناب سلمان آندے نے حضور 300 کھجوران دا درخت 300 کھجوران دا درخت. حضور نے فرمایا سلمان جلدی کر علی بلا. 13 رجب قریب علی علی نہ کر لئیے اگر تو دل ہے دے اے وہ ہاتھ چوک کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری. اے ساڈا سنیاں دا عقیدہ ہے اسی صحابہ نو بھی منن والے ہاں نبی دی آل نو بھی منن والے ہاں. نعرہ حیدری. بابا جی میرے نبی نے فرمایا سلمان علی لایا. جدوں جناب علی دی طرفوں آواز آئی ہے علی لایا علی لایا علی لایا. باگڑی صاحب میرا ادھر دیکھو باگڑی صاحب میرا ایمان آندا ہے جدوں سلمان نے علی دا نام سنیا ہونا ہے زمین آسمان وچ آواز آئی ہونی ہے علی علی کھارے تیرے دکھ مک. او ویکھو ہاتھ ویکھو بندے دا پیچھے بہ گئے. علی علی 13 رجب قریب جشن ولادت علی دا موقع ہے. ہاتھ بلند کر کے علی دا موالی نوکر بن کے کہے علی علی کھارے تیرے دکھ مک جان گے. واہ علی علی کھارے. مجمع ویکھنا ہے کیمرہ مین بھائی ذرا مجمع ویکھ کدا کدا ہاتھ مولا علی دے نا تے بلند کیڑا کیڑا باگڑی صاحب دے ویڑے بہ گئے مولا علی دے نا دے ہاتھ بلند کر کے کہہ رہے ہیں علی علی کھارے تیرے دکھ مک جان گے. علی واہ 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 علی علی کھارے تیرے دکھ. ہن علی والا ویکھی علی والا ویکھی جتھے بھی بیٹھا ہویا علی دا مومن علی نو ملن والا موالی بیٹھا علی علی کھارے تیرے دکھ مک جان گے. علی علی کھارے بولا علی علی کھارے تیرے دکھ مک جان گے. واہ علی علی من کنت مولا ہو جنہیں نقیب محفل کہہ رہا 13 رجب قریب مولا علی دی ولادت قریب. من کنت مولا ہو من کنت مولا ہو مومن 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 بندہ من کنت مولا ہو فہذا علی و مولا. تیرا مولا علی ہے میرا مولا علی. ہاتھ بلند کرنا ایک باری ہاں بوکن شریف علی علی دے نا دے. تیرا مولا علی ہے میرا مولا علی ہے تیرا مولا علی ہے جی میرا مولا. بابا اللہ تنو زندگی دے. تیرا مولا علی ہے میرا مولا علی ہے تیرا مولا علی ہے جی میرا مولا علی ہے تیرا مولا. نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ ہاں جی علی علی ہے. بولو علی بولو علی علی نو بلاؤ. مولا علی آگے باگڑی صاحب محفل ویکھ جذبہ ویکھی. مولا علی آگے جی حضور فرمایا علی پانی والا برتن لے لے. سلمان نے فرمایا بھی ٹویا کڈی جائیں تے گٹکا میں لائی جاواں گا. ہن تے بولو سبحان اللہ. آؤ پچھلے جڑے کھڑے ہو نوجوانوں تسی بھی بولو. سنیو جی مہربانی میں نیڑے لے گیا کام بس زیادہ نہیں تمہیں بٹھانا مینوں پتہ ساری گل دا. ادھر جملے سنیو. ہن بابا جی گٹکاں لان والے نبیاں دے سردار گٹکاں لان والے نبیاں دے پھر بولو نبیاں دے گٹکاں لان والے چاچا جی باگڑی صاحب نبیاں دے سردار. ادھر ویکھو ٹویا کڈن والے سلمان پانی پان والے مشکل کشا مولا علی
ہوں ذرا تصور کرو جی چاچا جی ٹویا کٹتے ہیں سلمان گٹک حضور پھڑی وچ رکھ چھڈی حضور گٹک پھڑی وچ رکھ چھڈی حضور گٹک پھڑی وچ رکھ چھڈی ادھر ویکھو راوی لکھدا ہے کہ 299 بوٹے نبی پاک نے لائے ایک حضرت عمر نے لایا سبحان اللہ علامہ خادم حسین رضوی بھی روایت بیان کی تھی ایک بوٹا حضرت عمر نے لایا تے جڑا حضرت عمر نے لایا وہ کوئی نہ اگیا ہوں کیڑی گل سناواں 299 نبی پاک لائے وہ ہو گئے حضور نے پوچھا یہ کنے لایا جی انہوں نے کہا جی یہ عمر پاک نے لایا آپ نے پھر پٹ کے اتنے پھر گٹک لائی ہوں تسی اندازہ کرو 300 بوٹا لگا میں اینڈ تے تمہیں ثبوت بھی دینا اس باغ دا جڑے مدینے گئے ہو ادھر توجہ کرو بابا جی 300 بوٹا لگا مدینے دے اندر کھجوراں دا کنے عرصے چ ہوئیاں ہونیاں اے توجہ کرو بوٹے لگ گئے جناب سلمان کہنے لگے حضور بوٹے تے لگ گئے نے فرمایا وہ بھی جان گے ادھر توجہ کرو تھوڑی دیر گزری آپ نے فرمایا یہودی نو کہہ بوٹے گین لے آ کے کی کر بوٹے باگڑی صاحب جملے وڈے جے اللہ دی قسم چاچا جی تھوڑی محبت ہے آ بوٹے گین لے یہودی کہنے لگا یار 300 بوٹے لا چھڑے جے وہ بھی گین انہاں کہا تو اے نہ ٹینشن لے تو گین بوٹے گین درخت گین سنو جناب سلمان فارسی دا ذکر سننا لیا اج موضوع ہی وکھرا دیتا ہی عاشق دا موضوع دیتا ہی توجہ فرما جے یہودی نال 4-5 یاراں نو لے آؤ ویکھو یار ایڈی جلدی آؤ تو صحیح ویکھیے صحیح واقعی ہویا کہ مذاق بابا جی جدو سامنے یہودی تو ادھر مصطفیٰ کھڑے نے ادھر یہودی کھڑے نے ادھر سرور کائنات محبوب خدا کھڑے نے آپ نے فرمایا درخت گن پہلا ہی وہ اکھاں کھل گئیاں بھی ایڈی جلدی درخت بھی ہو گئے نے کھجوراں بھی لگ گئیاں نے انہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 باگڑی صاحب پورے درخت گینے تے 300 درخت ایڈی مٹھی سبحان اللہ کنے درخت 300 پورا درخت آکھن لگا سلمان کھجوراں لگیاں نا آپ فرمان لگے تو انہاں تنوں نہیں نظر پہ ہوندا اے پکیاں نے انہاں کہا اتنے چڑھ کے کھا کے ویکھ اتنے چڑھیا کھجوراں لائیاں کھادیاں تے کھجوراں بھی پکیاں آکھن لگا ٹھیک ہے ادھا تو آزاد ہو گیا سمجھ آ گئی ادھا تو آزاد ہو گیا ہن سونا کیویں دویں گا آپ نے فرمایا لکھ لعنتی جیڑا 300 بوٹے اگا سکتا ہے وہ 40 اوکیاں سونا نہیں پورا کر سکتا ہائے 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 بابا توجہ کریں وہ سونا نہیں پورا کر سکتا میریاں ماواں بہناں بیٹھی ہیں نوجوان بیٹھے ہو چاچے بابے بیٹھے ہو بابا جی جملے سنو ہن 40 اوکیاں سونا علامہ خادم حسین رضوی صاحب فرماندے نے اسی ساری رات لا کے نا تے اندازہ کیتا بھی قیمت کنی بندی کہندے نے اس دور وچ کنا کروڑ روپیہ بند ہے اگر وہ حساب لائیے تے نبی پاک دے کول نا تھوڑا جا سونا آیا کسے نے دتا حضور قبول کرو نبی پاک نے فرمایا میرے سلمان نو بلاؤ ہائے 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 ادھر جملے سنی کنوں بلاؤ میرے سلمان فارسی نو بلاؤ میرے سلمان نو بلاؤ او بوکن شریف دے نوجوانوں جملے سنیا جے جناب سلمان آئے میرے نبی نے فرمایا سونا پھڑ دے یہودی نو دے کے آ حضور دے آواں جی دے آ ادھر ویکھو جدو سونا دے کے آئے تے آپ فرمان لگے تولیا تے اونہ ہی تولیا تے اونہ ہی حافظ صاحب جملے سنیو کریم مصطفیٰ دی کرم نوازی سنیا جے 300 درخت بھی پورا کیتا 40 اوکیاں سونا بھی پورا کیتا سلمان نہ وہ بازو پھڑ کے نا یہودی دا کہن لگے ہن دس جاواں ہن دس جاواں اے جملہ مینوں بڑا لطف دیندا چاچا جی مینوں تہاڈا پتہ نہیں جدوں سلمان انہوں اینا کر کے نا انج ہو کے آئے نا واپس نبی پاک نے فرمایا سلمان کیوں آیا حضور میں آزاد ہو گیا فرمایا چلیا سا انج تے نہیں نہ لیونا سی آپ ہی تینوں لے کے آواں گے ہائے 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 بابا جی جملے سنیا جے مدینے دیاں گلیاں گواہ ہو گئیاں مدینے دی فضا تے ہوا گواہ ہو گئی فرمایا سلمان چلا جا حج نبیاں دا امام آئے گا اوئے ہوئے حج نبیاں دا سردار آئے گا میں گل نیڑے لے گیا حج خود نبی آن گے حج خود محمد آن گے حج خود احمد آن گے حج نبی
आए गा अज प्रोटोकॉल नाल बागड़ी साहब इधर वेखना ही अज प्रोटोकॉल नाल लैके आएगा जनाबे सलमान गए ने जाके यहूदी दे कोल खड़े हो गए ने यहूदी कह लगा सलमान फिर आ गया फरमाया चुप कर जा आज मेरा नबी आएगा आज मेरा आका आएगा आज प्रोटोकॉल नाल लेके जाएगा आज इज्जत नाल लेके जाएगा हजरात जुमले सुनिया ने जदों नबी आए ने यहूदी उठ के खड़े हुए ने मेरे नबी ने फरमाया यहूदिया 10 बाग दे दरख्त पूरे ने आखन लगा पूरे ने हजूर कह लगे सोना पूरा है कह लगा पूरा है हजूर फरमान लगे हुण 10 सलमान किदा है हुण 10 सलमान किदा है हुण वेख इधर हुण 10 सलमान किदा है हुण 10 सलमान किदा है यहूदी हाथ बन के खलो गया कह लगा कमली वाले सलमान भी तेरा है ये यहूदी भी तेरा है ओह सलमान भी तेरा है यहूदी भी तेरा है मैं भी वेख गया सलमान भी वेख गया है मेरा ईमान आंदा है बागड़ियो जदों सलमान आया है ते एहो ही आंदा होना है दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल सज्जा हाथ बुलंद कर सज्जा हाथ बुलंद करके दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा मैं लब के ले आवा किथों मैं लब के इधर वेखना यार मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा बाबा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा मक्के रहने वाले मदीने जाने वाले हाथ बुलंद करके नारा रिसालत नारा रिसालत नारा रिसालत आए हाय हाय मक्के रहने वाले मदीने जाने वाले ठिड्डे खाने वाले नो सीन लाने वाले वेखो चाचा जी ठिड्डे खाने वाले नो सीन लाने वाले तेरे बाजो डिगे नो तेरे बाजी बाबा जी बाबा तेरे बाजो डिगे नो किसे नहीं संभालना तेरे बाजो डिगे नो तेरे बाजो डिगे नो किसे नहीं संभालना दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल आया जे कोई हुजूर वर्गा नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नारे हैदरी ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत लो जी टाइम वेखियो जी ए घड़ी तोड़े कोल बारिश आ गई बारिश भी आ गई है तो 12 भी बज गए बिल्कुल जी हुण छड्ड दईए फिर